ورنہ وحید میں آپ کو کہوں نا، یہ سات نمبر آٹھ نمبر میں میں 20 دفعہ جا چکا تھا، آخر میں ایک گھر تھا اس ٹائم پہ 70-75 کا بتا رہے تھے. اب میں بہت مطلب میں کہہ رہا تھا کہ یار اتنے پیسے تو ہے نہیں یہ، لیکن وہ سوچ رہا تھا کہ چلو ادھر ادھر سے قرض کر لیں گے نا. لیکن وہ میں کئی دفعہ گیا ہوں، وہ نہیں، وہ کہتے نہیں یار ہم نے نہیں دینا ہے. پہلے کہہ رہا تھا دینے، پھر کہتے ہیں نہیں، وہ پھر ایسی ڈرامے ہو رہے تھے، مہینہ دو ضائع ہوا ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں نا، جس ٹائم میں خود وہ پیسے کی قیمت لگا رہا تھا ابھی میں اپنے کی، لیکن میں ابھی میں نے وہ ریٹ چیک کیا ہے، سیمنٹ ہے وہ بھی مہنگا، سریا پہ ہے جو چلا گیا 1.25 لاکھ روپے ٹن پہ. اب مجھے اگر کوئی ایک کروڑ بھی آپ پر کرے تو میں اب یہ نہیں دوں گا اس ٹائم. نہیں بات ہے، تو وہ میں سوچ رہا ہوں کہ میں پاگل ہوں جو کہہ رہا تھا کہ دے دوں، تو مطلب نا 52 تک ہی اس طرح. یقین کریں ابھی نہ دے کے نا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. مجھے پرابلم نہیں ہے، 30 فٹ گلی ہے، میں اس کو ابھی چھوڑ دوں نا، خود نہ رہوں تو وہ 16,000 روپے کرائے پہ لگ رہا ہے. تو پھر دیکھیں ابھی الگ گیس نہیں آئی، تو گیس آ جائے تو پھر. اور میرے دائیں بائیں گھر جو 5 مرلے والا وہ لگا ہے 16 پہ، تو یہ تو اس میں پھر میں نے میٹر نہیں تھا بجلی کا، میں نے خود لگوایا ہے نا. شروع میں شکر گیس حد ہوتا، بجلی کا آپ کو یاد ہوگا پھر نا، آپ میرے خیال میں ایک دفعہ گئے تو نہیں تھے میرے ساتھ. اچھا وہ سرول تھا، وہ میں نے پھر اس بندے کو پیسے دیے تو وہ نے 1.5 مہینے لگایا، لیکن لگا لیے شکر ہے. جو بھی ہے دیکھو یار، اپنا بل اگر 200 آتا ہے یا 5,000 آتا ہے نا، بندہ کہتا ہے یار میں نے کیا ہے، دینا تو پڑے گا. میں یہ والا کام میرا بھی رہ گیا ہے، بس یہ اللہ کرے ہو جائے. بجلی کا میٹر لگایا آپ کا؟ بجلی اور گیس دونوں نہیں ہے؟ تو آپ یہ کس طرح اندر ہوگا؟ میں تو وہ بجلی کا کیا کرتے ہیں؟ بجلی کا تو میں یوز کر رہا ہوں نا ساتھ بھر، میرا پورا بجلی کا سسٹم چل رہا ہے، بٹن وائرنگ میں نے اچھی کروائی ہوئی ہے زبردست. اچھا ایل ای ڈی لائٹیں میں کم از کم نہیں تو 30 لائٹیں تو میرے گھر میں لگی ہوئی ہیں. کس سے لیا آپ نے؟ یہ تو میں نے ساتھ والے گھر سے میٹر ان کا میں استعمال کر رہا ہوں، بل ان کا سارا میں دے رہا ہوں، ان کا بھی میں دے رہا ہوں. یہ کیوں مطلب ہے؟ بس وہ بجلی میں نے ان سے لی ہے نا، ابھی 4,000 آئے 5,000 آئے وہ میں جمع کراتا ہوں. اچھا میں آپ نے پہلے بھی کہا تھا، میں نے کہا یار میں ہی کروا رہا ہوں ابھی میں، بس دعا کریں گے ابھی ان شاء اللہ. یہ میرا ان دنوں میں چیک ہے میرا آج.